वेलकम बैक टू द शो। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आपकी बात। मैं मौजूद हूं इस वक्त लाहौर के उर्दू बाजार में गवर्नमेंट मुस्लिम मॉडल हाई स्कूल में। गुफ्तगू जारी है निज़ाम तालीम पर और मयार तालीम पर। इस वक्त मैं चाहूँगा कि हम एक छोटी सी गुफ्तगू करें हमारी रिपोर्टर हैं मैरी डायना के, उनके पास क्या इत्तलात हैं मयार तालीम और निज़ाम तालीम के बारे में जो इस वक्त लाहौर में मौजूद है। जी बताइए मैरी, क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्या हो रहा है सिस्टम में? हमने यहाँ आके जब सर्वे किया तो उस पर पता चला कि जो स्टूडेंट्स हैं वो क्लास 5 तक इंग्लिश उर्दू मीडियम में पढ़ चुके हैं और उसके बाद जो है अब इंग्लिश मीडियम में इसको तब्दील किया गया, जिसकी वजह से उन्हें पढ़ने में बहुत दुश्वारी हो रही है। उनका कहना है या तो शुरू से ही उनको इंग्लिश मीडियम में पढ़ाया जाता, अब चूँकि वो क्लास 5 तक उर्दू में पढ़ चुके हैं तो इंग्लिश में पढ़ने में दुश्वारी है। दूसरा ये जो असातिज़ा जो उनको तालीम देते हैं वही मर्दमशुमारी के लिए जब गए हुए हैं तो उनको तालीम कौन देगा? यहाँ हमने कुछ क्लासेस में देखा वहाँ पर बच्चे जो है आपस में एक दूसरे को पढ़ाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन जब असातिज़ा ही नहीं पढ़ाएंगे तो जिन बच्चों को खुद नहीं आता वो दूसरों को क्या पढ़ा सकेंगे? यहाँ असातिज़ा से भी हमने बात की, उनका ये कहना था कि हमें मर्दमशुमारी के लिए भेज दिया जाता है जबकि गर्मियों की छुट्टियाँ जो होती हैं उसमें अगर भेजा जाए तो ना ही बच्चों की तालीम पे कोई हर्ज पड़ेगा और ना ही असातिज़ा जो है वो भी अपना काम सही तरीके से सरंजाम दे सकेंगे। बात यहाँ ये आती है कि असातिज़ा जो 25-25 साल से यहाँ काम कर रहे हैं उनका ये कहना है कि उनके हुकूमत की जानिब से कोई प्रमोशंस नहीं मिली, कोई इंक्रीमेंट्स नहीं लगे, जिसकी वजह से उनका भी बच्चों की तरफ जो है वो इतना ध्यान नहीं होता। वो कहते हैं जब हमारी अपनी बुनियादी ज़रूरियात पूरी नहीं होती तो हम बच्चों की तरफ कैसे ध्यान देंगे? थैंक यू वेरी मच। अगर हमारी बुनियादी ज़रूरियात ही पूरी नहीं होंगी तो हम पढ़ाएंगे कैसे? यानी कि अगर हमारी ज़रूरियात पूरी की जाएंगी तो फिर हम वो तालीम देंगे कि जिससे ये बच्चे मुस्तकबिल में कौम के मेमार बनेंगे। एडी एजुकेशन मौजूद हैं लाहौर के जनाब परवेज़ अख्तर साहब, बताएं कि ये मसाइल कैसे हल होंगे? असातिज़ा को भेजा हुआ है मर्दमशुमारी करने के लिए, बच्चों को पढ़ाया जा रहा है उनके प्रीफेक्ट्स के ज़रिए, असातिज़ा की तनख्वाहों के इश्यूज़ हैं, असातिज़ा के मयारे प्रमोशन के इश्यूज़ हैं। आपने तीन बातें की मैडम ने, एक तो प्रमोशन असातिज़ा कराम की, दूसरी सेंसस की ड्यूटी और तीसरी इंग्लिश मीडियम। इस हवाले से मैं बात कर दूं कि प्रमोशंस पर हम बहुत सारा काम कर चुके हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं लाहौर डिस्ट्रिक्ट की बात करता हूँ तो लाहौर डिस्ट्रिक्ट में हमारे असातिज़ा कराम की टीचिंग एंड नॉन टीचिंग दोनों में 100% प्रमोशन हम लोग कर चुके हैं। तो असातिज़ा की तनख्वाहें अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी रीज़नेबल हैं, प्रमोशंस मुकम्मल हैं और इसमें कोई ऐसा इशू नहीं है कि जो कि पेंडिंग है। दूसरी बात आपने की इतराज़ क्यों है इस बात से? असातिज़ा कराम उनके प्रमोशंस नहीं हो मुझे लाहौर के किसी उस्ताद के हवाले से बता दें जिसको इतराज़। हमने इसी एक अप्रैल के अंदर नियर अबाउट 1000 टीचर्स की प्रमोशन की है, कोई एक टीचर लाहौर में बता दें जिसको अपनी प्रमोशन पर एतराज़ हो। दूसरी बात, ये मेरे पास खड़े ये भी जस्ट प्रमोट हुए हैं, 25 साल के बाद प्रमोशन हुई है। अब ऐसा ये इशू लाहौर में नहीं, मेरा 25वां साल है, मैं एज एसएसटी काम कर रहा हूँ, साइंस टीचर हूँ, बीएससी एमए और एमएड साइंस, और अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं लेकिन अपने हम अपनी कारकर्दगी में कमी नहीं करते। आपकी प्रमोशन सही वक्त पे हुई है? नहीं हुई ना, हुई नहीं। तो सर ये मुझे बताएं आपके सामने केस हाजिर है, मौजूद बात सुने, एग्जांपल मौजूद है। मैं बता रहा हूँ, मैंने बतौर ईडीओ एजुकेशन मेरे पास है ग्रेड 1 से ग्रेड 16 तक, इसमें प्रमोशंस जो हैं टीचर असातिज़ा कराम की मुकम्मल कर दी। अब आप उसके ऊपर आ गए कि मेरे पास इख्तियारात कितने हैं, तो ये मुझे बताएं कि ज्यादा इख्तियारात का मालिक कौन है? मेरी बात सुन ले, जो प्रमोशन होती है ग्रेड 16 to 17 एंड 17 to 18 ये पंजाब लेवल पर होती है और ये एक सीनियरिटी हमारी तरतीब दी उसी हिसाब से जितनी वेकेंट पोस्टें होती है उस पर प्रमोशन हो रही है। आप ईडीओ एजुकेशन लाहौर के लिए जी, तो ये मुझे बताएं कि आपकी क्या ड्यूटीज होती हैं फिर? नहीं मेरी बात सुनिए, आपके पास नहीं आएंगे? नहीं, मेरे पास आएंगे, प्रमोशंस इवन पंजाब लेवल पर मुकम्मल है। अब कोई शख्स किसी पंजाब लेवल मुकम्मल है नहीं जी, ये जो हम लोग हैं एसएसटी साजा सेकेंडरी स्कूल टीचर्स, आप मुकम्मल कर लें मेरी बात सुने, प्रमोशंस होती है परफॉर्मेंस एंड सीनियरिटी पर। अब एक टीचर अगर जूनियर है तो वो सीनियर से पहले प्रमोट तो नहीं होगा। दूसरी बात, कंटेंट अवेलेबल नहीं है पंजाबी उर्दू में, इट मीन हमें इंग्लिश में पढ़ाना छोड़ दें। हम अपनी हमारी जो हमारा ये फ्यूचर हमारे बच्चे हैं, अगर सरे 10 इस टाइम आप 63 साल की मिसाल दे रहे हैं मुझे, मेरी बात सुने, नहीं मेरी बात सुने, अगर देखिए जी आपकी दोनों जुबानें चल रही है ना, मैं अर्ज सुन लेना जी, उर्दू के साथ अंग्रेजी चल रही है। आप सुप्रीम कोर्ट में जाते, आप सुप्रीम कोर्ट में जब मुकदमा डालने जाएंगे कि उर्दू होनी चाहिए या नहीं, वो इबारत और वो
درخواست تھا آپ انگریزی میں لکھیں گے، آپ کا وکیل انگریزی میں دلائل دے گا، تو میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو بچے باہر جائیں گے کل، آپ انہوں نے کرنی ہے ریسرچ تحقیق، اس میں اگر وہ ملٹی لینگویج جانتے ہوں، اپنی زبان بھی سمجھتے ہوں جس میں وہ پڑھ رہے ہیں اور انگریزی بھی سمجھتے ہوں، تو اس میں کیا آتا ہے؟ میں آپ سے میری سنیے، آپ نے یہاں ایک راجہ صاحب عالم بن سکتے ہیں، میں آپ سے ایک بات کرتا ہوں کہ آپ نے بچوں کو بیسکلی عالم بنانا چاہتے ہیں یا کیا بنانا چاہتے ہیں؟ میری یار سن لیجیے، چین اس وقت دنیا کا انتہائی ترقی یافتہ ملک ہے، تعلیم دی جا رہی جناب چین میں سب سے زیادہ دنیا میں انگریزی چین میں پڑھائی جاتی ہے، چین میں زبان انگریزی سب سے زیادہ دنیا میں واحد ملک ہے چائنا جہاں انگریزی پڑھائی جاتی ہے، زبان ان کی اپنی بھی ہے پڑھائی جاتی ہے، سب سے زیادہ چین کی بنی ہوئی پروڈکٹس کے اندر چینی میں لکھا ہوا نہ ہوتا اور چینی میں گفتگو نہ ہو رہی ہوتی، اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ وہ اپنی نہیں پڑھاتے، ایک بلین سے زیادہ لوگ اس لینگویج کو استعمال کر رہے ہیں، میں یہ کہتا ہوں کہ چینی تو کی مادری زبان ہے، چیندری تو مادری زبان ہے، لیکن اکتساب علم کے لیے ان کے یہاں انگریزی پڑھائی جاتی ہے۔ یہاں پہ پرنسپل صاحب موجود ہیں، آپ کے اسکول میں جو طلباء اور طالب پڑھ رہے ہیں اسٹوڈنٹس اس وقت، وہ ان کے ساتھ پرابلمس ہیں، انہوں نے ہمیں بتایا، آپ نے بھی سنا ہوگا کہ ایک دم سے نظام تعلیم بدل دیا گیا، تو جو چیز ہم پڑھ رہے تھے پہلے وہ ہمارے پاس سے غائب ہو گئے، دوبارہ نئی چیزیں ہمیں سیکھنی پڑ رہی ہیں آ کے، فار ایگزامپل کلاس سکس اور سیون کا بچہ جو ہے اس کا لینگویج اسٹیٹس چینج ہو گیا، وہ انگریزی میں پڑھنا شروع کرے گا، کیا ایسا ممکن ہے کہ وہ کامیاب اسٹوڈنٹ نکلے گا؟ بچہ جو ہے جی اس کو جو بھی سکھایا جائے بتایا جائے وہی سیکھ جاتا ہے، پہلی میں اگر جو اس کو انگلش پڑھا دے وہ پہلے میں بھی سیکھ جاتا ہے، جو کچھ بچوں کو سکھایا گیا انہوں نے صحیح سیکھا، ہاں سیکھ رہے ہیں اس کے مطابق جو کچھ سکھایا جاتا ہے، جو کام یہ بچے پڑھ لکھنے کے بعد ایوانوں میں کر رہے ہیں جو آج بوڑھے ہو گئے وہ بالکل صحیح کام کر رہے ہیں، وہ تو گورنمنٹ کا یا ٹیچرز کی اٹینشن بالکل صحیح ہے بچوں کے اوپر، جو میری ٹیچر آ رہے ہیں آنے والی ہماری نسل جو ہے ہمارے جو موجودہ سیاستدان ہیں ان جیسی ہی ہوگی یا ان سے بہتر ہوگی؟ بہتر ہی ہوگی، جو اسٹیپس اٹھائے جا رہے ہیں کوالٹی میں سر، ٹیچرز موجود ہیں سر، میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا، آپ مجھے بتائیں کہ جو معیار تعلیم ہے، جو نظام تعلیم اس وقت لاہور میں واقع ہے، ہم پورے پنجاب کی تو خیر بات کیا کریں گے، وہ تو بہت بڑا صوبہ ہے، آپ اس سے متفق ہیں؟ ٹھیک ہے، اصلاح کی جو گنجائش ہے وہ تو ہر وقت رہتی ہے، اگر آئیڈیل بھی بن جائے پھر بھی اصلاح کی گنجائش رہے گی، میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ جتنا میں نے 1975 میں میٹرک کیا تھا، جو میں نے پڑھا تھا آج بھی کم و بیش میں وہی پڑھ رہا ہوں۔ بیسک ایشو یہ ہے جس کو ہمیں اٹھانا چاہیے، وہ یہ ہے کہ پچھلے 63 سالوں کے دوران تعلیم کو جس نفرت انگیز انداز میں اگنور کیا گیا، اس کے نتائج ہمارے سامنے آئے ہیں، مثلا پاکستان نے آج تک تعلیم پر 1.8% سے زیادہ خرچہ نہیں کیا، ضرورت بھی نہیں، تو کیا کرنا ہے پڑھا لکھا کے؟ جی اور پڑھا لکھا کے تو پھر سوال کرنا شروع کر دیں گے، بولنا پھر خود ہی بات کرتے ہیں، لوگ بولنا شروع کر دیں گے نا میری طرح، آپ پڑھ لکھ کے نہیں بول رہے، بدقسمتی یہ ہے، مسئلہ یہ ہے، جی ہاں مسئلہ یہ ہے کہ پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ یور آنر، ہاں آپ یہ چلائیں گے بھی، میں یہ بھی نوٹ کروں، جی پاکستان میں یہ المیہ ہوگا جو پورے میں اس کو تو چھوڑ دیں، پنجاب جو سب سے زیادہ آپ کا ڈیولپڈ صوبہ ہے، اس میں ہمارے پاس کوئی 62,000 سے 64,000 کے درمیان اسکول ہے، ان میں سے اب بھی جو 1,90,000 سیکشن ہمیں چاہیے، مزید کمرے چاہیے، اور اسی طرح آپ کو ان کے لیے سارا جو سسٹم ہے، چار دیواری، ان کے لیے واش روم، ان کے لیے پانی، اس کے لیے میری آپ سن لیجیے نا، 2 ارب روپیہ چاہیے، 200 ارب روپیہ ہونا چاہیے، 200 ارب ہوگا تو آپ کے یہ اسکولوں کی اینٹ اور گارہ، ٹھیک سن لیجیے، ابھی اس وقت جو ہمارا خرچہ ہے پنجاب میں یہ 88 ارب، بجٹ کتنے کا انداز، میری آپ سن لیجیے نا، 88 ارب روپیہ تو ضلع خرچ کرتے ہیں، ضلع تنخواہیں دیتے ہیں، 28 اور 29 ارب روپیہ ہم نے ڈیولپمنٹ کے لیے رکھا ہوا ہے، آپ اندازہ کر سکتے ہیں 110 ارب سے اوپر ہے، 200 اس کے علاوہ پیکج ہونا چاہیے، پوری قوم کو مرکز کو دینا چاہیے، ٹھیک ہے، جس سے ہمارے سارے صوبے ٹھیک ہو سکے، میں نے آپ کی بات سنی، بات یہاں پہ پہنچ چکی ہے ناظرین کے 110 یا 120 ارب روپے کا جو یہاں پہ بجٹ بنتا ہے تعلیم کا وہ کم ہے، یہ بجٹ ہونا چاہیے کم سے کم 200 ارب روپے اور مزید زیادہ کا، یعنی کوئی 350 یا 450 ارب روپے کی بات کر رہے ہیں، خادم اعلیٰ کے وہ اس وقت ایڈوائزر ہیں، آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ بات کا لیول جو ہے وہ جا کہاں رہا ہے، اب معیار تعلیم بڑھے یا نہ بڑھے اس سے کسی کو کوئی سروکار نہیں ہے، آپ اپنے بچوں کو تعلیم کے لیے بھیج رہے ہیں، اساتذہ موجود نہیں ہے، اساتذہ ایکسٹرا ایکٹیویٹیز میں، اساتذہ پولنگ اسٹیشن پہ پولنگ کروا رہے ہیں، کیوں؟ کیونکہ ان کو بھرتی کیا گیا ہے کچھ امپورٹنٹ کام لینے کے لیے، اساتذہ گئے ہیں کنسنسس کرنے کے لیے، کیوں؟ کیونکہ کنسنسس کے اگین جو ہے وہ بجٹ کریٹ ہوتا ہے، جب بجٹ کریٹ ہوتا ہے تو اس میں پیسے گرتے ہیں یہاں کے،
آپ یہ تمام چیزیں انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں. بچوں کی بات آپ نے سنی, ٹیچر ایک یہاں موجود تھے جو غالباً یہاں سے غائب ہو گئے یا غائب کر دیے گئے. بہرحال یہ تمام باتیں ہم نے آپ کے سامنے پیش کی. مجھے یہاں سے اجازت دیجیے, ان باتوں کے اوپر سوچتے رہیے گا, شاید کسی وقت ہو جائے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.